ڈاکٹر نیر اقبال نیر صاحب جھارکھنڈ. اندر مسلمانوں کو بچانے کا بہت عظیم الشان کارنامہ انجام دیا. میں اس تفصیل میں جانا نہیں چاہتا. اماموں کو اور ان کے چیلوں کو مناظرے کے ذریعے سے جو ہے کھجلا ہے میرے دوستو. اور اس وقت اللہ تعالیٰ نے ان سے ایک متدانہ کارنامہ لیا ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں یعنی نور اللہ مرکز ہوں گے. چندرشیکھر جی کے آنکھوں میں آگے ڈال کر کے ان کو جو جواب دیا ہے وہ تاریخ صفحات میں سونے کے پانی سے لکھنے کے قابل ہے. انہوں نے فرمایا کہ وزیر اعظم صاحب آپ یہ کہتے ہیں کہ مسلمانوں نے ڈھنگ کے کنویں سے پانی پی لیا ہے. اور میں یہ کہتا ہوں کہ حکومت اور آپ کس ڈھنگ کے کنویں سے پانی پیے ہے جو آپ کو سچائی نظر نہیں آ رہی ہے. آپ اپنوں پر غور کریں. اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہوگا کہ جب اس ہندوستان کے اندر سیلاب پلانی کا زور پکڑ رہا تھا اور اس وقت ہم لوگ مظاہر العلوم کے طالب علم میں تھے, تو اس کے بعد دارالعلوم آئے اور اس وقت اندرا گاندھی کی حکومت نہیں بلکہ کہیے کہ سنجے گاندھی کی حکومت تھی. اس کے خلاف بولنا گویا کہ اپنے آپ کو جلتے ہوئے تیل سے کڑاہ میں ڈالنا ہے. لوگوں نے نسبندی کے خلاف اس ہندوستان کے اندر اعلان کیا کہ یہ ہمارے قرآن اور حدیث پر ہمارے مذہب اور ہمارے تہذیب کے خلاف ہے. جس پر حضرت شیخ الحدیث صاحب نور اللہ مرکزہ مولانا طارق طیب صاحب رحمۃ اللہ مرکزہ نے یہ فرمایا کہ مولانا بیت اللہ رحمانی نے محمد علی رحمانی صاحب مدرسۃ العالیہ کی ذات گرامی ہے اور ان کی خدمات سے پورا ہندوستان واقف ہے. یہ ہم لوگوں کی خوشی قسمت سے نوازا ہے جن کی دینی اور دنیاوی سیاسی اور دینی بصیرت واضح ہے اور روشن ہے. حضرت سے صرف ایک بات کی یہ گزارش ہم لوگ کرنا چاہتے ہیں جو حضرت اچھی طرح سے بات معلوم ہے کہ ملک اس وقت طریقے کیسے دوراہے پہ کھڑا ہے کہ یہ ملک سیکولرزم کی طرف جائے گا یا ہندوازم کی طرف جائے گا. آپ کو معلوم ہوگا کہ جب دلی کی سرکار بنی تو کسی نے کہا کہ 1000 سال کے بعد ہماری حکومت آئی ہے, کسی نے کہا. اور یہ بات جو ہے میرے دوستوں آر ایس ایس کی کتاب میں لکھی ہوئی ہے کہ ایسی محنت کی جائے, ایسی محنت کی جائے کہ 100-150 سال کے اندر اس بھارت کو مسلم مکت بھارت بنا دیا جائے. یعنی ایک بھی مسلمان اس بھارت کے اندر نہیں رہے. اور اس کے لیے لوگ اسپین اسرائیل اور رشیا کے دورے کر رہے ہیں. لیکن مجھے یقین ہے کہ حضرت مدرسہ العالیہ کی ذات گرامی سے اللہ تعالیٰ نے جیسی قیادت ہم لوگوں کو سونپا ہے اور جو قاعدہ کلیہ مشہور ہے لکل فرعون موسیٰ, اللہ تعالیٰ ہر فرعون کے لیے موسیٰ بھیجتا ہے. مجھے اس سے ہمیشہ ملی ہندوستان نہیں بلکہ عالم اسلام میں جو آگ لگی ہوئی ہے اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے سے ضرور اس آگ کو بچھائے گا. اس لیے کہ آپ شیخ ابو القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے خاندان سے ہے, ان کے چشم و چراغ ہے. اور دوسری بات میں آپ کا پسینہ بہے گا, وہاں ہندوستانی مسلمانوں کا خون کا دھارا بہے گا. آپ صرف شرکت رکھیے اور ہمارے رہنمائی فرمائیے. اور جیسا کہ آپ نے فرمایا تھا کہ ہم نے اپنا حق ادا کر دیا ہمیں بہار سے, اور حکومت اس کا تھوڑا حصہ بھی مسلمانوں کو ملنا چاہیے. مجھے آپ کے داخل سے تو امید نہیں بلکہ یقین ہے پورا ہندوستان اور پوری دنیا کس طرح بہار کی الیکشن کو دیکھ رہی تھی. ایسے ہی آج کے کون نئے شریعت منتخب ہوتے ہیں پورے ہندوستان دیکھ رہا ہے. اس لیے آپ کی ذات عالیہ سے ہمیں بہت کچھ امید ہے. اللہ تعالیٰ ہماری امیدوں کو